कौन करेगा राज, किसके सर पर ताज। गिलगित बल्तिस्तान में 24 नशिस्तों पर पोलिंग जारी, 4 घंटे मुकम्मल। शाम 5 बजे तक वोटिंग जारी रहेगी। 8 खवातीन समेत 403 उम्मीदवार मैदान में। 9,63,000 से ज्यादा शहरी हक़ रायदही इस्तेमाल कर रहे हैं। वोटर्स के लिए असल शनाख्ती कार्ड होना लाजिम। इससे काम में पाकिस्तान पार्टी, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें दौड़ में शामिल। 551 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास, सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, 14,500 एहलकार तैनात। गिलगित बल्तिस्तान में अवामी अदालत, शहरी पुरजोश। चिलास में वोटर्स की लंबी कतारें। अस्तोर स्कर्दू के पोलिंग स्टेशन पर भी लोगों का रश। खवातीन और बुजुर्ग वोटर्स भी पेश। मुतादिद मोमर अफराद व्हील चेयर्स पर वोट डालने पहुंच गए। नगर में 104 साल के बुजुर्ग शहरी ने अपना वोट कास्ट किया। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का जमहूरी अमल पर भरपूर एतमाद का इजहार। कौमी फरीज़ा समझ कर जो है ना अपना हिस्सा डाल दिया और इंशाल्लाह मुस्ताबिल में अच्छे की उम्मीद रख कर हमने वोट कास्ट किया। यहाँ पोलिंग बेहतरीन अंदाज से जा रहा है, तो इंशाल्लाह ओवरऑल कोई इशू नहीं है अभी तक। बहुत कम बना है, इधर रश ज़्यादा है, उधर कास्ट जल्दी नहीं होता है, टाइम ज़्यादा लगता है। बहुत ज़्यादा बनाना चाहिए, अच्छा लोगों को सहूलत होना चाहिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान राजा शहबाज खान का मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा। इंतजामात पर इजहार इत्मीनान। कहा, अवाम वोट कास्ट को यकीनी बनाएं, इलाके की तरक्की में अपना हिस्सा डालें, पुरअमन तरीके से इंतखाबात को अंजाम तक पहुंचाएंगे। निगरान वजीर दाखिला साजिद अली बेग ने समा से गुफ्तगू करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम में सियासी शऊर है। शफाफ इलेक्शन के लिए निगरान हुकूमत अवाम के साथ खड़ी है। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात GBA 14 अस्तोर 2 में तगड़ा मुकाबला। IPP के उम्मीदवार साबिक वजीर दाखिला शम्स लोन और नून लीग के राना मोहम्मद फारूक मद्दे मुकाबिल। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार सैयद अब्बास मूसवी भी मैदान में। GBA 7 स्कर्दू 1 में IPP के उम्मीदवार साबिक गवर्नर राजा जलाल मजबूत उम्मीदवार। पीपल्स पार्टी उम्मीदवार तौकीर मेहदी से जोर का जोड़। नून लीग के हाजी मोहम्मद अकबर और आज़ाद उम्मीदवार असद अली भी दौड़ में शामिल। गिलगित बल्तिस्तान में कौन तगड़ा पहलवान। GBA 1 में IPP उम्मीदवार सुल्तान रईस और पीपल्स पार्टी के अमजद हुसैन मद्दे मुकाबिल। नून लीग के शफीकुद्दीन की भी किस्मत आजमाई। GBA 2 में नून लीग के सूबाई सदर हाफिज हफीजुर रहमान टफ टाइम देने को तैयार। पीपल्स पार्टी के जमील अहमद और IPP के फताउल्ला भी दौड़ में शामिल। GBA 3 में पीपल्स पार्टी के आफ्ताब हैदर, नून लीग के डॉक्टर मोहम्मद इकबाल और IPP के मोहम्मद शफीक खान भी मद्दे मुकाबिल। गिलगित बल्तिस्तान में हुक्मरानी का ताज किसके सर सजेगा। 24 जुन नशिस्तों पर पोलिंग का वक्त शुरू हो गया है। चिलास में पहला वोट कास्ट कर दिया गया है। ID कार्ड असल होने की तस्दीक वो बाकायदा कर रहे हैं। खवातीन जो है धड़ाधड़ जो है अपना वोट पोल कर रही है। इतनी एक्साइटमेंट, इतनी जिम्मेदारी, इतनी वोट की अहमियत यकीन करें मैंने पहले नहीं देखी। खवातीन का जो वोट है वो जो है वो इंतहाई अहमियत का आमिल है। हर खबर सबसे पहले सिर्फ समा पर। गिलगित बल्तिस्तान समा के रडार पर इंतखाबात की सबसे बड़ी कवरेज। किसका पलड़ा भारी, कौन मारेगा बाजी, तमाम हलकों पर नजर। स्कर्दू से दयामिर तक रिपोर्टर्स का जाल। गिलगित, गिजर, हुंजा, नगर, दयामिर समेत एक एक हलके का हाल। जदीद टेक्नोलॉजी के हसीन इम्तिजाज के साथ दिखा रहा है समा, देख रहा है पूरा पाकिस्तान। जानदार तजिया और मुस्तनद रिपोर्टिंग के साथ ये है इलेक्शन का समा। पाकिस्तान का सालसी मिशन। मशरक़ वुस्ता में जंग की आग बुझाने की मुसलसल कोशिशें। मोहसिन नकवी ने ईरानी हम मनसब को सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के नाम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का पैगाम पहुंचा दिया। सिकंदर मोमिनी से मुलाकात में खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत। ईरानी वज़ीर दाखिला का सालिसी और सिफारती कोशिशों में फाल किरदार अदा करने पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। मीडिया से गुफ्तगू में मोहसिन नकवी ने कहा, हालिया सूरत हाल पर अहम पैगाम लेकर आया हूँ, उम्मीद है मामला किसी नतीजे तक पहुँचा देंगे। वज़ीर दाखिला ईरानी सदर मसूद पिज़ेशकियान से भी मुलाकात करेंगे। ईरानी स्पीकर, वज़ीर ख़ारजा समेत आला हुक्काम से भी मुलाकातें शेड्यूल। आबनाए हुर्मुज में कशीदगी बरकरार। अमरीकी सेंटकॉम का 2 ईरानी ड्रोन्स मार गिराने का दावा। हुकाम के मुताबिक ड्रोन्स बैनुल-अक़वामी बहरी ट्रैफिक के लिए खतरा थे। अमरीकी अफवाज सूरत हाल पर नजर रखे हुए हैं। गुज़िश्ता रोज भी फरीकैन ने एक दूसरे पर हमले किए।
امریکہ کا ایرانی اثاثے استعمال کرنے پر غور. خبر ایجنسی کے مطابق ایرانی اثاثوں کو خلیجی ممالک کے نقصانات کے ازالے کے لیے استعمال کیا جائے گا. وزیر خزانہ اسکاٹ بیسن کو جائزہ رپورٹ تیار کرنے کا ٹاسک مل گیا. مستقبل کے نقصانات کے ازالے کے لیے بھی اقدامات زیر غور. اسرائیل اپنے ہی اتحادی امریکہ کے خلاف سازش کا جال بننے لگا. ایران کے ساتھ مذاکرات کرنے والی شخصیات کی جاسوسی میں اضافہ. نیو یارک ٹائمز کے مطابق خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکاف بھی شامل. ایرانی حکومت کا تختہ الٹنے میں ناکامی پر موساد کا نائب سربراہ برطرف. امریکی اخبار کے مطابق ایرانی حکومت گرانے کی کوششوں پر اربوں روپے خرچ کیے گئے. اسرائیل اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا. ٹرمپ کو ایک اور دھچکا. قریبی ساتھی ساتھ چھوڑنے کو تیار. امریکی صدر کی چیف آف سٹاف سوسی وائلز کا عہدے سے علیحدگی کا فیصلہ. 59 سازہ سوسی کابینہ میں انتشار اور صدر ٹرمپ کے توہین آمیز رویے سے تنگ آ چکی. برطانوی اخبار ڈیلی میل کا دعویٰ. پاکستان اور ایران میں تجارتی حجم $10 ارب تک بڑھانے پر اتفاق. محسن نقوی کی ایرانی ہم منصب سے ملاقات میں فیصلہ. دونوں رہنما رابطے جاری رکھنے پر متفق. اقتصادی شعبے میں دو طرفہ تعلقات مزید مستحکم بنانے کا عزم. بجٹ پر تحفظات. پیپلز پارٹی اور حکومتی وفد کی آج ملاقات متوقع. پی پی قیادت اہم معاملات طے کرے گی. بجٹ سے متعلق پیپلز پارٹی کے ایوان صدر میں اہم بیٹھک. صدر آصف علی زرداری کی سربراہی میں مشاورتی اجلاس. بلاول بھٹو کی شرکت. وزیر اعلیٰ سندھ نے وزارت خزانہ حکام کی تلخیوں سے آگاہ کیا. پی پی کی سفارشات تیار. تمام سیاحوں کو کہہ دیا گیا تھا کہ وہ ریاست چھوڑ کر چلے جائیں. 1 مہینے تک کے لیے راشن اکٹھا کر لیا جائے. راستے بند ہونے کا کہہ دیا گیا تھا. لوگ تو ہمارے اپنے ہیں اور ہم کسی بھی صورت میں اپنے لوگوں کے ساتھ کوئی ایسے حالات پیدا نہیں کرنے چاہتے. ڈائیلاگ کا راستہ نکل سکا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت پوری کوشش کرے گی کہ اس راستے کو نکالے جائے. مجھے پورا یقین ہے کہ صورتحال جلد بہتر ہو جائے گی. کالعدم ایکشن کمیٹی قبلہ درست کر لے تو بات چیت ہو سکتی ہے. پابندی بھی ہٹ سکتی ہے. وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور کی پروگرام دو ٹوک میں گفتگو. کہا کالعدم ایکشن کمیٹی کو بیرونی ممالک سے مدد ملتی ہے. آخری میٹنگ میں ہم نے وقت مانگا تو انہوں نے انکار کر دیا. دھمکیاں دی گئیں. صورتحال کو دیکھتے ہوئے پابندی لگانا پڑی. جبر اور زور کی بنیاد پر کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا. کسی کو عوامی حمایت حاصل ہے تو پھر الیکشن کا راستہ اختیار کرے. کوئٹہ کے سول ہاسپٹل میں خاتون ڈاکٹر پر تیزاب سے حملہ. ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن سراپا احتجاج. او پی ڈی اور وارڈز کا بائیکاٹ کر دیا. آج ریلی نکالنے کا اعلان. مطالبات تسلیم نہ ہونے پر احتجاج. صوبے بھر میں پھیلانے کی دھمکی. بلوچستان بار کونسل کی خاتون ڈاکٹر پر تیزاب گردی کی مذمت. خاتون ڈاکٹر کراچی کے اسپتال میں زیر علاج. حالت بہتر. اسرائیلی درندگی کی انتہا. غزہ میں شادی کی تقریب پر حملہ. خوشی غم میں تبدیل. میزائل حملے میں دلہے اور اس کے بھائی سمیت 7 افراد شہید، 15 زخمی. عرب میڈیا کے مطابق صہیونی فوج نے 2 میزائل فائر کیے. شہادتوں میں اضافے کا خدشہ. اسرائیل کے لبنان پر بھی فضائی حملے. 2 فوجی افسران سمیت 12 افراد شہید. اسرائیلی فوج نے صفاقیت کی تمام حدیں پار کر ڈالیں. مغربی کنارے میں فائرنگ سے 7 ماہ کا بچہ شہید. شہر الخیل میں گولیاں لگنے سے والدین بھی زخمی. واقعے پر ہر آنکھ نم. اہل خانہ غم سے نڈھال. پوپ لیو کا اسپین کا دورہ. میڈرڈ میں شاندار استقبال. 6 لاکھ سے زائد نوجوانوں کا پوپ کی دعائیہ تقریب میں شرکت. پوپ کی جھوٹ اور بے حسی کے خلاف نوجوانوں کو کردار ادا کرنے کی تلقین. ہوشیار خبردار. آج سے 12 جون تک شدید گرمی کی لہر. مختلف علاقوں میں ہیٹ ویو کی پیش گوئی. اسلام آباد اور پنجاب میں پارہ معمول سے 7 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان. کراچی میں درجہ حرارت 43 سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی توقع. خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں بھی سورج آگ برسائے گا. ٹور دی لاہور نیشنل سائیکلنگ ریس. 50 کلومیٹر طویل ٹریک پر 50 سے زائد سائیکلسٹ ان ایکشن. پنجاب کے محمد شکیل کی پہلی پوزیشن. پاک آرمی کے ارسلان، انجم اور طلحہ خان دوسرے اور تیسرے نمبر پر.
عالمی فٹبال کا رنگا رنگ میلہ صرف 4 دن دور. میکسیکن میں 40ویں سال مکمل ہونے پر منفرد جشن. دنیا کی سب سے بڑی میکسیکن ویب بنا کر گنیز ورلڈ ریکارڈ قائم کرنے کی کوشش. سویڈن اور آئیوری کوسٹ کی ٹیمیں میگا ایونٹ میں شرکت کے لیے امریکہ پہنچ گئیں. اسٹار فٹ بالر ارلنگ ہالینڈ کا ناروے کی ٹیم کے ہمراہ طویل ٹریننگ سیشن. فیفا ورلڈ کپ کا آغاز 11 جون سے امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا میں ہوگا. فرینچ اوپن میں نئی تاریخ رقم. 19 سال کی میرا ایندریوا نے ویمنز کا ٹائٹل جیت لیا. 36 سال بعد فرینچ ٹائٹل جیتنے والی کم عمر ترین کھلاڑی بن گئیں. فائنل میں پولینڈ کی مایا کو اسٹریٹ سیٹس میں شکست دی. مین سنگلز کا فائنل آج الیگزینڈر زیوریو اور فلاویو کوبولی کے درمیان ہوگا. اور گولڈن ٹیمپو نامی گھوڑے نے نیو یارک کی مشہور گھڑ دوڑ ریس جیت لی. گولڈن ٹیمپو نے آخری پوزیشن سے شاندار واپسی کرتے ہوئے ٹائٹل اپنے نام کیا. کمانڈمنٹ دوسرے اور رینیگیٹ تیسرے نمبر پر رہے.